کئی حکومتیں آئیں، ہر دور حکومت میں منتخب ہونے والے میاں ریاض حسین پیرزادہ نے شہر کی طرف کوئی خاص توجہ نہ دی۔ منتخب نمائندوں اور سرکاری آفیسران کی نااہلی کی وجہ سے شہر میں آج تک برساتی نالے کا قیام عمل میں نہ لایا جا سکا۔ تھوڑی سی ابر رحمت کیا برسی کہ بازاروں میں سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگ جاتی ہیں۔ عید کی آمد کے ساتھ بارش کے پانی کی وجہ سے بازار سنسان دکھائی دینے لگے۔ نکاسی آب نہ ہونے کی وجہ سے بازاروں میں کھڑا بارش کا یہ پانی ایم پی اے، ایم این اے اور انتظامیہ کو منہ چڑھا رہا ہے، اور عید کی خریداری کرنے والے مرد و خواتین کے ساتھ ساتھ دکاندار حضرات بھی پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ کروڑاں روپیاں دا بلدیاں نوں فنڈ آندا او کھا جاندے نے۔ اے حاصل پور دی تحصیل جیڑی آ لکھاں روپیے کروڑاں روپیے ٹیکس بھی دیندی عوام، لیکن ساڈے شہر دی حالت اوداں جوں کی جوں آ۔ 30 سال تو اسی دیکھ رہے ہاں بلدیا والے ایک پیسہ بھی نہیں لاؤندے، سارا پیسہ کلا ہی کھا جاندے آ، عوام دے ایک پیسہ نہیں لا رہے، تباہی پھیرتی آ، بڑے تنگ ہیں، ساڈا کاروبار برباد ہو گیا۔ ہماری ایم پی اے، ایم این اے اور چیئرمین بلدیا سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس پانی کو جلد از جلد ختم کیا جائے۔ اتنا پانی کھڑا ہے بازار میں، کاروبار ہے نہیں، ہم کیا کریں؟ 4 دن عید کے باقی ہیں، کیا کاروبار کریں گے اور کیا ہم شاپنگ کریں گے؟ عید کے چھوٹے چھوٹے ہمارے بچے ہیں۔ انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے شہر کی سڑکیں متعدد بار تعمیر کی گئیں، مگر برساتی نالہ تیار نہ کرنے کی وجہ سے اندرونی شہر کی سڑکیں ندی نالوں میں تبدیل ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے خریداری کرنے والوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ کیمرہ مین عبدالرشید کے ساتھ ملک اقبال، سٹی نیوز، حاصل پور۔